ناظرین السلام علیکم، آپ کو میری طرف سے رمضان المبارک مبارک ہو، اور پہلی سحری بھی مبارک ہو. پہلی سحری ماشاءاللہ مکمل ہو چکی ہے، روزہ رکھ لیا گیا ہے، تو نماز پڑھنے کے لیے اب جا رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ اس رمضان کے تقدس کا خیال رکھنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، رمضان کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ سارا رمضان ہمیں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور رمضان المبارک میں تمام روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. میری دعا ہے کہ ملک پاکستان کے لیے اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا فرمائے، ہمارے ملک کی حفاظت فرمائے. تھوڑا سا ہوا تو عجیب تھا کہ رات کے 10 بجے میں پتہ چلا کہ کل پہلا روزہ ہے. بہرحال الحمدللہ سحری کر لی ہے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ افطاری بھی کریں گے، تو آپ سے اب ملاقات ہوگی افطاری میں. السلام علیکم ناظرین، پہلا روزہ ہے اور ماشاءاللہ عصر کی نماز ہم پڑھ چکے ہیں، وڈائے صاحب بھی پڑھ چکے ہیں، اور روزہ لگ رہا ہے جی. روزہ ہمارا یار، روزہ رکھنا اللہ کے پانی پیاس لگ جانے کی، روزہ نہیں لگ یار. اللہ دے بندے کنے پیارے موسم دے روزے نے، یہ کوئی مسئلہ ہوتا ہی نہیں، تو روزہ چڑھتا پانی پیاس لگ جاتی ہے. بس اس کو علاوہ بس کچھ کل روزہ رکھنا ہے، کل جمعہ جمعہ، کل چڑی روزہ رکھا. نہیں چڑی چڑی روزہ کوئی روزہ نہیں ہوتا، پورا روزہ رکھنا ہے، اور کل جمعہ ہے، جمعہ کا روزہ لازمی رکھنا ہے. اوکے ڈن کر. اوکے ہاں، کل سویرے تو اٹھنا ہے سحری ویلے. اللہ دے بندے افطاری جگہ تینوں مزہ ہونا ہے نا، اوئے ہوئے ہوئے چاس کرا دے گی. برادرین ہم کھیلنے لگے ہیں، کرکٹ میچ ہونے لگا ہے اسٹارٹ. بے شک روزہ ہے اور اس وقت حالت بھی تھوڑی سی وہ ہو چکی ہے، لیکن پھر بھی ہم کرکٹ کھیلیں گے، مزہ آنے والا ہے. تو بڑا صاحب اے ہن دسو تسی مینوں کہ رات کو گھومن نے کی کیتا؟ رات 11 بجے جا کے سانو کہتا جی سویرے روزہ ہے، اے تے ہن زیادتی والی گل نہیں ہے کہ نہیں زیادتی والی گل ہے، ترابیاں بھی نہیں پڑیاں گیاں ساڈے کو، تینوں پتہ اس گل بالکل. تے اے ترابیاں نہیں نہ پڑیاں ہیں، ترابیاں تو بغیر پہلا روزہ رکھوندے نے سانو، تے ترابیاں دے نال سانو عید کراوندے نے. ہاں ہاں ایویں ہوندا نا؟ بالکل ہوندا. واہ یار زیادتی ہے نا. اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد قل هو اللہ احد. اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. روزہ ہے آپ کا، ماشاء اللہ آپ افطاری کرنے لگے ہیں. ماشاء اللہ جی افطاری کا سامان اس وقت تیار ہے، اور افطاری ہے وہ اس وقت مکمل طور پہ ریڈی ہے. الحمدللہ سارے لوگ اس وقت بیٹھ چکے ہیں افطاری کے لیے. اس وقت افطاری سے پہلے ہی روزہ کھولی جا رہی ہے. الحمدللہ جی افطاری اس وقت تیار ہے، اور پہلا رمضان ہے، 2023 کا پہلا روزہ ہے، اس کی یہ افطاری ہے. ماشاءاللہ جی پریہا بھی بیٹھی ہوئی ہے، گڑیا بھی، اور انس بھی، انہوں نے اپنے اپنے روزے کھول لیے ہیں. ہمارا روزہ کھلنے لگا ہے جی ماشاءاللہ الحمدللہ الحمدللہ. شرارتی منڈا بھی اس وقت بیٹھا ہوا ہے. چپ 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 اذان کا، اذان سنیں، اذان سنیں، چپ. ماشاء اللہ اذان ہو گئی، افطاری ہو گئی ہے جی پہلی. ماشاء اللہ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم انی اقسمت بابی کا من قبل ذی قبل وقت. عبداللہ جی تسی کتے گئے ہو؟ آج پچ گیا ہوں، چلا گیا. کس وقت روزہ کھول لیا آپ نے؟